اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تسا دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج یہ مدرسہ بکرہ منڈی موجود ہے، مدرسہ بکرہ منڈی ہفتے دن لگ دی ہے جناب، چشتیاں اور بہاور نگر جناب بالکل درمیان میں مدرسہ منڈی لگ دی ہے۔ تو مدرسہ منڈی جناب تو اج 2025 کی قربانی دا جناب ماشاء اللہ بریڈر ٹائپ بچے چیک کروا دے ماں، یہ بھائی کل ماشاء اللہ کھڑے نے لاٹ بکرا دی کھلوتی ہے، ریٹ پوچھیں گے اور پوری منڈی کی معلومات لے کے دیں گے کہ جتنے جانور کھڑے نے پوری معلومات لے کے دیں گے۔ تھوڑی جنتر اتنا کریں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ کمال دی لاٹ ہے، ماشاء اللہ کمال دی۔ یہ ویکو جی بلال بھائی کتنے جانور نے پائے؟ 17 جانور نے پائے۔ اچھا 17 جانور نے پائے۔ تو بلال بھائی اپنا انہوں کا کیا ریٹ ہے بھیا؟ 55-60 ہزار منگی جاندے۔ ہاں جی پورے 50 ہزار نو، پورے 50 ہزار پٹھن ماشاء اللہ بھائی کہہ رہی ہے۔ ٹھیک ہے ماشاء اللہ، کوئی شک نہیں دے بیچ۔ جی ٹھیک ہے، باقی میرے دوست ریکویسٹ ہے جڑے میرے دوست ہیں جناب رازق ٹی وی جناب سبسکرائب کرنا اور گھنٹی نہیں بھی دبانا ہے، باقی فیس بک پیج ہے جناب رازق ڈاٹ فارم حاصل پور کا، اس سے جناب تسی جاؤ سرچ کرنا ہے جناب رازق ٹی وی حاصل پور، اسے بھی سپورٹ کرنی ہے، باقی فیس بک پیج نو بھی جناب فالو کرنا ہے۔ جناب جڑا پہلے چینل بنایا ہے انہاں رازق ٹی وی حاصل پور ماشاء اللہ کافی زیادہ سبسکرائبر بھی ہیں، پر یوٹیوب دی طرف ان کے تھوڑی بات ہی اپنا وہ بھی ملتا ہے نا، اپنی جڑی تنخواہ آئی پی وہ یوٹیوب نے جڑا نا جن کے ریموو کر دیتا ہے یوٹیوب نے کمپنی نے، تے باقی وہ وجہ تو جناب نواں چینل بنایا وہ یہ نام بھی رازق ٹی وی حاصل پر رکھا ہے۔ تو سب دوستوں کی گزارش ہے کہ جناب میرے چینل تسی سبسکرائب کرنا ہے، دوستوں میں بھی شیئر ضرور کرنا ہے، باقی جڑے میرے دوست فیس بک پیج جناب رازق گوڈ فارم تے آئے نے نا انہوں کے بھی میں ریکویسٹ کرنا کہ جناب تسی جانا ہے تو جا کے جناب رازق ٹی وی حاصل پور سرچ کرنا ہے یوٹیوب تے انہوں سبسکرائب کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ جانور وینے جی اس بعد ماشاء اللہ اے جانور ماشاء اللہ چیک کرو، وہ کتنے بکرے ہیں پائے؟ 12 جانور ہیں۔ انہوں کا ریٹ مانگ رہے ہیں؟ ریٹ منگتے پائے 42-42 ہزار۔ چینل کے ریٹ 40 ہزار۔ عمر کتنی انہوں کی؟ انہوں نے عمر ہے پہ 6-6 مہینے۔ 6-6 مہینے انہوں کی 6-6 مہینے عمر ہے جناب، ریٹ بھائی مانگ رہے ہیں 42-43 ہزار روپیہ۔ انہوں کا کیا ریٹ منگتا پیا؟ انہوں کا کیا ریٹ مانگ رہے ہیں؟ 42 ہزار فائنل کے ریٹ ہے؟ 35 ہزار نوے بکرے لائے سے فائنل، یہ جناب 35-35 ہزار روپئے بھائی کہہ رہی ہے، ماشاء اللہ بکرے چیک کر لو بہترین خوبصورت، اس کے بعد ماشاء اللہ جی یہ والے بکرے ماشاء اللہ چنگے کھلوتے ہیں بھائی کو۔ یہ کتنے بکرے ہیں بھائی؟ ترائے بکرے ہیں، یہ چیک کرواؤ ٹھیک ہے ماشاء اللہ جی، کسٹمر کھڑے نے انہوں نے چیک کروا رہے ہیں، باقی منڈی میں ماشاء اللہ یہ بھی جانور کھڑے نے چنگے جانور ماشاء اللہ، مکھی جی نے دیکھو نا اجے تک بھی کسٹمر یعنی کہ جانور لے رہی ہے خرید رہی ہے۔ تو باقی جناب میری تمام دوستوں کی گزارش ہے سیکنڈ ٹائم دی ویڈیو ہے پہ یعنی کہ مدرسہ منڈی سے بعد بھی جانور کافی کھڑا، ٹھیک ہے نا؟ یہ بھی اس بعد میرا بھائی ماشاء اللہ یہ بھی بچے کھلوتے ہیں جناب 2025 کی قربانی لگنے والے ماشاء اللہ، خوبصورت لاٹ ہے پہ، یہ بھی ریٹ پوچھنے ہیں بھائی کل کے ریٹ مانگ رہی ہے؟ لالا کتنے نے پہ؟ 10 جانور نے، کیا ریٹ مانگ رہے ہیں؟ 35-35 ہزار مانگ رہے ہیں، فائنل کے ریٹ دسو؟ تیرے بھائی چینل تے 30 ہزار لا دے سر، 30-30 ہزار پٹھے نو۔ کتنی عمر ہے انہاں دی استاد جی؟ 4-5 ماہ عمر ہے جناب، 30-30 ہزار پٹھے جناب بھائی کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ یہ بچے نے، ٹھیک ہے نا؟ کتنے بچے نے؟ 10 نے بھائی، نمبر بلا ہے اپنا بھائی؟ 1-1-8-99 ہاں 85-99 709 بھائی کا نمبر ہے۔ اچھا ہور بھی پیار محبت ہو جاسی، ٹھیک ہے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، واہ ٹھیک ہے جناب بھائی کہہ رہے ہیں انشاء اللہ ہو جاسی پیار محبت۔ اس کے بعد یہ بکرے نے یہ بھی ماشاء اللہ بچے چنگے نے، استاد جی اپنے نے کیا ریٹ ہے انہوں کا؟ 45 ہزار
گرمی تو زیادہ ہے نا. اچھا فائنل کیا ریٹ دس فائنل؟ ہاں نا ریٹ تھا 38,000. 38,000 بھائی کہہ رہے دے دیسا. ماشاء اللہ جانور چنگے نے، مکھی چینے سارے. نمبر بول اپنا نمبر. 303 44 928. ٹھیک ہے اے بھائی دا نمبر ہے ماشاء اللہ جی. اب مال دے جانور نے زبردست ماشاء اللہ. باقی جڑا ہے نمبر بھائی دا چار جائے اس بھائی نے رابطہ کرنا. اس تو بعد منڈی بھی ہور بھی کافی زیادہ جانور ماشاء اللہ موجود نے، جس طرح دا مرضی خریدو جانور. ٹھیک ہے نا اے ویکھو ماشاء اللہ اے بھی جانور قربانی والے کھڑے نے ماشاء اللہ. یارہ نے کی ریٹ انہوں کا؟ 45,000. 45,000 فائنل کی ریٹ دے دے سے؟ ہاں فائنل فائنل یار بول. ہاں نا اچھا 44,000 ہو گئے یعنی کہ یہ 44,000 کہہ رہی ہے جی. باقی جانور کسی بھائی تو خریدنا ہے نا، اپنی ذمہ واری اپنی گارنٹی تو خریدنا ہے. ٹھیک ہے نا میرا کام ہے اج دا اتنے تک کہ تمہیں جانور منڈی سے چیک کراؤں، منڈی کی اپڈیٹ دینی ہے کہ منڈی میں کافی زیادہ جانور موجود ہے. پہلی منڈی لگی ہے تو پہلی منڈی میں بھی ماشاء اللہ ٹھیک ٹھاک جانور ہے زبردست ہے. اے بھائی دا ریٹ تمہیں میں پوچھ کے دے ہی دے ہاں. بھائی نے واپس بلایا ہے کہ ریٹ ہے انہوں کا ہیرے بکرے ہیرے ریٹ دا بکرے دا ریٹ دس ریٹ 85,000 سارے کھیرے نے نا. اچھا 85,000 پوٹن ٹھیک ہے نا ماشاء اللہ بکرے. اس تو بعد یہ والے بچے بھی کھڑوتے نے نا، جانور تو کافی کھڑے نا، تین یہ بکرے کھڑوتے نے، یہ والے کھڑے نے جی کافی زیادہ. ٹوٹل بچہ پیا جی، یہ بچے پے نے ٹوٹل نظر آ رہے ہیں تمہوں، یہ بھی بچے پے نے، کافی زیادہ جانور پیا ہے. میرے دوست کے تو بار بار گزارش یہ کہ جناب جس بھائی تو جانور خریدنا ہو تو دیرے تے جاؤ، دیرے تے جا کے پوری شناخت نال جانور خریدو. باقی ساڈے نال رابطہ کرنا، ساڈا نمبر ہے جڑا 03-1985-55-563. یہ بھی رازق ٹی وی دا نمبر ہے، اس تو بعد رازق ٹی وی حاصل ہوتا دوسرا نمبر ہے 03-1717 والا، وہ بھی دونوں نمبر چل رہے ہیں جی. باقی ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے. ان شاء اللہ کہ نئی ویڈیو تم دوستوں سے ملاقات کریں گا. تب تک دوستوں اجازت، خدا حافظ.